66वां زبور ستائش اور شکر گزاری کا نغمہ. اے ساری زمین خدا کے حضور خوشی کا نعرہ مار، اس کے نام کے جلال کا گیت گاؤ، ستائش کرتے ہوئے اس کی تمجید کرو. خدا سے کہو تیرے کام کیا ہی مہیب ہے، تیری بڑی قدرت کے باعث تیرے دشمن عاجزی کریں گے. ساری زمین تجھے سجدہ کرے گی اور تیرے حضور گائے گی، وہ تیرے نام کے گیت گائیں گے. آؤ اور خدا کے کاموں کو دیکھو، بنی آدم کے ساتھ وہ اپنے سلوک میں مہیب ہے. اس نے سمندر کو خشک زمین بنا دیا،